बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इंडिया स्ट्रीट मास्टर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, हमने एक सिलसिला शुरू किया था द की टू सक्सेस, और उसमें इस्लामियात का जो पार्ट था वो कम्प्लीटली मैं अपलोड कर चुका हूँ। आज शुरू करते हैं मुतालिया पाकिस्तान और इंडो पाक हिस्ट्री को। पार्ट नंबर 61 है और पार्ट नंबर 1 से लेकर 55 तक दोस्तों वो कम्प्लीटली इस्लामियात का है। उसमें इंशाअल्लाह ताला कोई कमी नहीं, इस्लामियात के तमाम मुकम्मल हर किस्म के क्वेश्चन उसमें शामिल हैं। और इसी तरह मुतालिया पाकिस्तान, जिसको पाकिस्तान स्टडीज कहते हैं, और इंडो पाक हिस्ट्री, इसको भी इंशाअल्लाह ताला कंप्लीट डिटेल से हम पढ़ेंगे, लेकिन थोड़ा आहिस्ता आहिस्ता। रमज़ान का महीना है, डेली एक वीडियो अपलोड करता जाऊंगा और ईद के बाद इंशाअल्लाह ताला फिर जल्दी ज़्यादा वीडियोस अपलोड कर देंगे। पहले वाली वीडियो जिन दोस्तों ने नहीं देखे तो उन तमाम के लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप उनको विजिट करके वॉच कर सकते हैं। और जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल वाले आइकन को भी लाजिमी क्लिक करें और वीडियो को देखने के बाद लाइक और शेयर लाजिमी किया करें। तो शुरू करते हैं पाकिस्तान स्टडीज का पार्ट आज। तो देखिए दोस्तों, ये हमारे पास है पाकिस्तान स्टडी एंड इंडो पाकिस्तान हिस्ट्री। इसमें पहला नंबर क्वेश्चन या पोर्शन है, मोहम्मद इज द रियल नेम ऑफ मोहम्मद बिन कासिम। पिछले दिनों इंटरव्यू में एक व्यूअर ने मुझे यही क्वेश्चन पूछा था कि मुझसे ये पूछा था कि मोहम्मद बिन कासिम का अपना नाम, असली नाम क्या था। तो इसी में वो नाम छुपा हुआ है, मोहम्मद बिन कासिम, मोहम्मद कासिम का बेटा। तो उसका ये क्वेश्चन अक्सर पेपर में भी आते हैं और इंटरव्यूज में कभी कभार इसी तरह पूछ लेते हैं। और इमादुद्दीन उसका टाइटल था, इमादुद्दीन। तो इस बारे में थोड़ा सा आपको बताता हूं दोस्तों। मोहम्मद बिन कासिम ये बनो उमैया के एक मशहूर सिपहसालार है, हुजाज बिन यूसुफ उसके भतीजे थे। कभी कभार नहीं बल्कि अक्सर ये क्वेश्चन आता है कि द रिलेशनशिप बिटवीन मोहम्मद बिन कासिम एंड हुजाज बिन यूसुफ, इसका रिलेशनशिप क्या था। तो ये याद रखें, मोहम्मद बिन कासिम हुजाज बिन यूसुफ के भतीजा थे और ये 17 साल की उम्र में मोहम्मद बिन कासिम ने इन 17 ईयर्स ओल्ड, जब वो 17 साल की उम्र में थे तो उसने सिंध को पता, मैं बहुत मुख्तसर आपको बता रहा हूं दोस्तों, डिटेल से नहीं बता रहा हूं, बहुत मुख्तसर बता रहा हूं। 17 साल की उम्र में सिंध को पता करके हिंदुस्तान में इस्लाम को मुतारिफ कराया। और इसी वजह से याद रखिए, बाबुल इस्लाम, सिंध को बाबुल इस्लाम कहते हैं। सिंध को यानी इस्लाम का दरवाजा। मोहम्मद बिन कासिम 694 में ताइफ में पैदा हुए थे और उसने जब सिंध को पता किया तो यहां पर 4 साल गुजारे थे मोहम्मद बिन कासिम ने। मोहम्मद बिन कासिम जब सिंध को पता कर रहे थे तो उसके साथ 12,000 आर्मी था। ये भी क्वेश्चन आता है। लेकिन जब उसके चचा हुजाज बिन यूसुफ वफात पा गए तो सलमान ने मोहम्मद बिन कासिम को गिरफ्तार करके दिमश्क ले गया। वहां पर 7 माह कैद में रहे और वहां पर वफात पा गए 20 साल की उम्र में। ये चीजें याद रखें दोस्तों, ठीक है। तो यहां देखते आप देखिए, मोहम्मद बिन कासिम इज द रियल नेम ऑफ मोहम्मद बिन कासिम। इमामुद्दीन इज हिज टाइटल, इमादुद्दीन। ही वॉज नेपियो, देखिए यहां भी लिखा हुआ है कि वो उसका नेपियो
اینڈ سن ان لا، یہ بھی یاد رکھیے، سن ان لا آف حجاج بن یوسف۔ حجاج بن یوسف کون تھے؟ گورنر آف عراق، امیت پیریڈ، امیہ کے دوران، اس وقت بنو امیہ کے وہ گورنر تھے، اور ہی کیم ٹو سندھ 712 میں سندھ میں آئے تھے، ٹھیک ہے، اور اس کو ٹارچر کیا گیا تھا، یعنی اس کو پکڑ کر کس نے کیا تھا؟ سلیمان نے، اور اس نے ملتان کو بھی فتح کیا تھا، یہ بھی یاد رکھے۔ سندھ اینڈ ملتان ور کانکرڈ بائی محمد بن قاسم under the Islamic Caliph of Walid bin Abdul Malik، ولید بن عبد المالک بن امیہ کے خاندان میں سے تھے۔ تو یہ تھا محمد بن قاسم کے بارے میں۔ اب تھوڑا سا آگے کوشچن دیکھیں، سلیو ڈائناسٹی کے بارے میں اکثر کوشچن آتا ہے، یہ دیکھیں، یہ والا ذرا اس کو پڑھتے ہیں، پھر اس کے بارے میں تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں۔ The dynasty founded by Qutbuddin Aibak is known as slave dynasty۔ یہ ہمیشہ کوشچن آتا ہے کہ the founder of slave dynasty is قطب ایبک۔ قطب الدین ایبک کے بارے میں تھوڑا سا آپ کو بتاتا چلوں۔ قطب الدین ایبک جو تھے 1150 میں ترکستان، جس کا اب نیا نام قازقستان ہے دوستو، اس وقت ترکستان کہتے تھے، اب اس کا نام قازقستان ہے، وہاں پر پیدا ہوئے تھے، اور جس قبیلے میں پیدا ہوئے تھے اس قبیلے کا نام بھی ایبک قبیلہ تھا، اور اس میں بچپن میں ہی وہ چونکہ غربت تھی، ان کی غریب فیملی میں پیدا ہوئے تھے، تو کیا کرتے تھے؟ غلامی کرتے تھے، بچپن ہی میں غلامی کرتے تھے، اور وہیں سے پھر بچپن ہی میں نشاپور کے ایک قاضی تھے جس کا نام تھا فخر الدین نے اس کو خرید لیا، اور اس کو خرید کر کہاں لے آئے؟ غزنی لے گئے۔ غزنی اب افغانستان کا ایک صوبہ ہے۔ اور قطب الدین ایبک کہتے ہیں کہ شکل و صورت سے بھی اتنی خوبصورت نہیں تھی، اور اس کی ایک چھوٹی انگوٹھی کٹی ہوئی تھی، اس کو اس لیے ایبک شلبی کے کسی نام سے پکارتے ہیں، لیکن جب قسمت ساتھ دیتا ہے نا تو قطب الدین ایبک کے ساتھ قسمت نے دیا۔ مختصر یہ کہ اس قاضی کے ہاں اس وقت کے سلطان شہاب الدین غوری آئے، اس نے جب اس کو دیکھا نا قطب الدین ایبک کو، تو فوراً سمجھ گیا کہ یہ بچہ غیر معمولی صلاحیتوں کے مالک ہے، تو اس نے قاضی کو کثیر مال دے کر اس بچے کو خرید لیا۔ چونکہ سلطان غوری کے اپنی کوئی نارینہ اولاد تھی ہی نہیں، اس لیے اس نے ان کی بہت زیادہ تعلیم و تربیت کا بہت خیال رکھا۔ یہ بچہ بچپن ہی سے جنگی فنون میں مہارت حاصل کی، گھوڑ سواری میں بھی بہت ماہر تھے، اور سلطان غوری کے ساتھ ہر معرکے میں اپنی بہادری کے جوہر دکھا دیے اس نے۔ پھر اسی بہادری اور وفاداری کی وجہ سے سلطان غوری نے اسے کیا کیا؟ اجمیر اور دہلی کا گورنر بنا دیا، اور اپنی اکلوتی بیٹی کی شادی بھی اس سے کرا دی۔ مختصر یہ کہ جب وہ سلطان غوری وفات پا گئے تو قطب الدین ایبک نے 1206 میں اپنی سلطنت نشینی کا اعلان کر دیا، اور ہندوستان میں پہلا اسلامی سلطنت قائم کر دیا۔ اس نے 4 سال ہندوستان پر حکومت کی، اور اس حکومت کو غلاموں کی حکومت یا مملوک حکومت کہتے ہیں، اور ان کی یہ سلیو ڈائناسٹی کنٹینیو انٹل 1290۔ یہ چیزیں یاد رکھیں۔ اس دوران اس نے جو کارنامے کیے تھے وہ یہاں لکھے ہوئے ہیں، دیکھیں تو اس کو پڑھ لیتے۔ دا ڈائناسٹی فاؤنڈیڈ بائی قطب الدین از نون ایز سلیو ڈائناسٹی۔ قطب الدین واز اے ترک، یہ بھی یاد رکھیں، ترک یعنی ترکستان، king of north-west India who ruled from his capital in Delhi where he built، اس نے جو کا قطب مینار کس نے بنایا ہے؟ قطب الدین ایبک نے۔ اول ایک اور مسجد قوت الاسلام ماسک، یہ بھی قطب الدین ایبک کے زمانے کا ہے۔ تو he was a Turkic descent from Central Asia, the first Sultan of Delhi and founder of slave dynasty۔ یہ دیکھیں غلام ڈائناسٹی بھی اس کو کہتے تھے۔
He ruled for only 4 years. دیکھیں 4 سال تک 1206 سے 1210 تک. اور یہ بات یاد رکھیں, he died while playing polo. یہ کوشچن اکثر آتا رہتا ہے. لاہور میں پولو کھیلتے ہوئے گھوڑے سے گر کر وہ مار گئے تھے دوستوں. آگے نیکسٹ اس کے بعد بھی یہی کوشچن ہے اس کے بارے میں. قوت الاسلام. قوت الاسلام mosque is name of mosque built by قطب ایبک near قطب مینار at دہلی. یہ مسجد بعد میں اس نے التمش نے کمپلیٹ کیا تھا. التمش سلیو ڈائناسٹی کے تیسرے بادشاہ تھے. سلیو ڈائناسٹی کے تیسرے بادشاہ تھے. تو دوستو آئی تھنک ویڈیو لمبی ہو رہی ہے, آج کے لیے اتنے 3 ہی کافی ہے. اس طرح آہستہ آہستہ چلتے جائیں گے اور سیریز کو کمپلیٹ کریں گے. آپ نے میرے ساتھ رہنا ہے. تو جن دوستوں کو ویڈیو پسند آئی سمجھ گئے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں. تھینک یو فار واچنگ.